कलाम खुदा के अंदर से जो हम सीख रहे हैं, कलाम खुदा के अंदर से हमने जो है फजल को जो है वो देखा है। जो हमारा टॉपिक जो है जिसके अंदर हम फजल को जो है वो सीखने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं, टॉपिक है इस्राएल के दो हिस्से जो से हैं, ये कब जो है और कैसे जो है वो मिल पाएंगे। कलाम खुदा के अंदर जो से हमने पिछली दफा इसके अंदर जो है देखा कि जो मसीही हैं वो इस गलत फहमी में जो है वो मुब्तला हैं, उनको गलत तालीमात जो सी हैं वो मुहैया की गई और उन्हें बताया गया कि पहला दौर मसाया से पहले जो है वो दौर जो है वो शरीयत का दौर है और मसाया के बाद जो सा जो दौर है उनके कुर्बानी के बाद वो फजल का दौर है। जब तक इस गलतफहमी को मसीहों से दूर नहीं किया जाएगा, मसीही जो सा है कलाम खुदा पे जो से अमल पैराम अच्छे तरीके से, सही तरीके से, रूह और सच्चाई से नहीं हो पाएंगे। कलाम खुदा के अंदर हमने जो है पिछली दफा फजल को सीखा, आज इसका अगला हिस्सा हम देखेंगे। फजल जो सा है खुदा कदूस का अबद से है और ये अजल तक जो सा खुदा कदूस की सिफात में शामिल है। कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है। फजल जो है ये दो हिस्सों पे मुश्तमिल है। फजल ये खुदा की वो बख्शिश है जो वो उन लोगों पर जो उसके मुस्तहिक नहीं है उन पर वो ये बख्शिश नाजिल फरमाते हैं, क्योंकि बख्शिश कलाम खुदा के अंदर उस वक्त जो सी आपको दी जाती है जब आप उसके मुस्तहिक नहीं हैं। अगर आप मुस्तहिक हैं तो वो बख्शिश नहीं, वो आपका हक ठहरती है। तो जब इंसान गुनहगार है, गुनाह करता है, खुदा की हुजूरी से बेदखल ठहरता है, खुदा के कहर का मुर्तकब जो है गर्दाना जाता है, मौत उसके ऊपर जो है वो सादर ठहरती है, तो मौत से बचाने का एक ही जरिया है कि खुदा अपनी बख्शिश जो सी है वो बनी नो इंसान पर वो उंडेलें, वो फजल जो सा है वो उस बनी नो इंसान के ऊपर सादर फरमाए ताकि वो उस मौत से रिहाई पा सके। कलाम खुदा के अंदर हमने फजल को जाना कि फजल खुदा कदूस की वो एट्रीब्यूट है, वो करैक्टर है जो अबद से अजल तक जो है वो उनका करैक्टर है जो बनी नौ इंसान के लिए उन्होंने जो उनसे दिया है। कलाम खुदा के अंदर हमने देखा कि पहला फजल खुदा का, जब पहला इंसान जो आदम है और उसमें से एक औरत निकाली जाती है हवा, जब वो गुनाह करते हैं तो उन्हें जो सा है मौत नहीं दी जाती, बल्कि खुदा कदूस जो है उन पर फजल फरमाते हैं और उन्हें ना सिर्फ लिबास चमड़े का मुहैया करते हैं बल्कि उन्हें जो सा है ये एक वादा भी फरमाते हैं कि तुम्हारी और औरत की नस्ल से इस गुनाह का अजाला जो उनसे वो किया जाएगा। आज हम जो उनसे जो पुराने नामे में जो खुदा कदूस का फजल जो है बार बार जो है वो होता है, उसके और चंद मिसालों को जो है वो देखेंगे। बहुत जरूरी है कि ये फजल की जो दूसरी किस्त है इसको जानने के लिए इसके पहले हिस्से को जो है वो देखा जाए, सुना जाए और बरकत उसमें से हासिल की जाए, क्योंकि खुदा का कलाम बरकत का बाइस ठहरता है। कलाम खुदा के अंदर हम देखते हैं कि बनी इस्राएल जो सी है वो खुदा कदूस की नाफरमान है, खुदा कदूस की चुनी हुई कौम है, लेकिन खुदा कदूस के हुक्मों को बार बार जो है वो तोड़ती है। हम देखते हैं कि शरीयत खुदा कदूस की जो सी है लिखी हुई शरीयत, लिखे हुए अहकाम, खुदा कदूस जो है वो कोई सीना में जो है होरेब की पहाड़ी पर दो तख्तियों पर अपने हाथ से कलमबंद करके मोशे को जो उनसे वो देते हैं और ये बनी इस्राएल
की गुलामी से रहाई के बाद उनको जो उनसे मुहैया किए जाते हैं। वो लोग जो ये गर्दानते हैं कि खुदा कदूस का फजल जो उनसा है वो मसाया की कुर्बानी के बाद उसका आगाज ठहरता है। कलाम खुदा आपको बताता है कि खुदा कदूस की शरीयत जो लिखी हुई शरीयत है वो बनी इस्राएल को उनकी गुलामी से रिहाई के बाद जो उनसी है वो दी जाती है। कलाम खुदा हमें बताता है कि बनी इस्राएल अपने खुदा की नाफरमानी के बाइस खुदा से दूर हैं, मिस्र की गुलामी में हैं। 430 साल का अरसा गुजर चुका है। गुलामी में रोते हैं, चिल्लाते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, अपने गुनाहों की माफी तलब करते हैं। खुदा कदूस उनकी माफी कबूल फरमाते हैं। खुदा कदूस उनका रोना सुनते हैं। खुदा कदूस अपना बंदा मोशे को जो उनसे वो चुनते हैं और उन्हें मिस्र को भेजते हैं। खुदा कदूस चाहते तो बनी इस्राइल को उसी गुलामी के अंदर तय कर देते, क्योंकि उनके गुनाह के वसीले से उन पर फजल जो उनसा है वो मुमकिन ना होता। गुनाह के वसीले से मौत उन पर सादर ठहर रही है। वो मौत के जो उनसे है मुर्तकब हैं, लेकिन खुदा कदूस बनी इस्राइल को शरीयत लिखी हुई देने से पहले अपना फजल उन पर सादर फरमाते हैं और अपने फजल ही के वसीले से खुदा कदूस उस बनी इस्राइल कौम को जो खुदा कदूस के हुक्मों की नाफरमानी करने के बायस गुलामी में है, सैकड़ों साल से गुलामी में है, उन्हें रिहाई दिलाते हैं। हम कलाम खुदा के अंदर खरूज की किताब 3 बाब में चलेंगे। हम देखते हैं कि खुदा कदूस ना सिर्फ बनी इस्राइल को उस गुलामी से रिहाई दिलाते हैं, बल्कि मिस्रियों के पहलोठे, इंसान से लेके जानवर तक के पहलोठे को तय कर देते हैं, मार डालते हैं। लेकिन अपने उस फजल के बायस वो बनी इस्राइल का पहलोठा, चाहे जानवर का पहलोठा हो चाहे इंसान का पहलोठा, अपना फजल उन पर गुर्दानते हैं और उस फजल के वसीले से बनी इस्राइल के पहलोठे बच जाते हैं। हम खरूज की किताब 3 बाब की 15वीं और 16वीं आयत का मुतालिया करते हैं। कलाम खुदा हमें यूं बयान फरमाता है, खरूज 3 बाब 15वीं और 16वीं आयत। कलाम खुदा से हमें यूं सीखने का मौका मिलता है। कलाम खुदा बयान फरमाता है, फिर खुदा ने मोशे से यह भी कहा कि आप बनी इस्राएल से यूं कहना कि यहोवा खुदावंद तुम्हारे बाप दादा के खुदा, अब्राहम के खुदा, यित्जक के खुदा और याकूब के खुदा ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है। अब तक मेरा यही नाम है और सब नस्लों में इसी से मेरा जिक्र होगा। जाकर इस्राएली बुजुर्गों को एक जगह जमा करें और उनको कहें कि यहोवा खुदावंद तुम्हारे बाप दादा के खुदा, अब्राहम और यित्जक और याकूब के खुदा ने मुझे दिखाई देकर ये कहा है कि मैं तुमको भी और जो कुछ बर्ताव तुम्हारे साथ मिस्र में किया जा रहा है उसे भी खूब देखा है। खुदा कदूस अपना फजल इस बनी इस्राएल पर करने को है, अपना फजल इस बनी इस्राएल पर उंडेलने को है। वो बनी इस्राएल जो 430 साल से गुलामी में है, अपना फजल इनको देने को है। उस फजल के वसीले से इनको उस रिहाई से जो उनसे छुड़ाने को है, उस गुलामी से रिहाई देने को है। वो कहते हैं मैंने इनका रोना चलाना देखा है। 20वीं और 21वीं आयत में खरूज 3 बाब की फरमाते हैं, सो मैं अपना हाथ बढ़ाऊंगा और मिस्र को उन सब अजाइब से जो मैं उसमें करूंगा मुसीबत में डाल दूंगा। इसके बाद वो तुमको जाने देगा और मैं उन लोगों को मिस्रियों की नजर में इज्जत बख्शूंगा और यूं होगा कि जब तुम निकलोगे तो खाली हाथ ना निकलोगे। अफसोस प्रॉब्लम यह है कि जब हम कलाम खुदा को पढ़ते हैं तो कलाम खुदा कदूस
इब्रानी जुबान में अपने नबियों के जरिए से इब्रानी लोगों को देते हैं। कलाम खुदा के ये जब इब्रानी अल्फाज आपकी अपनी जुबानों में तब्दील होते हैं तो वो जिसने तर्जमा किया, आप उस तर्जमे करने वाले के मुताज ठहरे। आप अपने महबूब के असल अल्फाज को जानने से कासिर ठहरे। ये इसी तरह से है जिस तरह एक खत जौन सा है आपका महबूब आपके नाम पर लिख दे और आप उसे पढ़ना ना जानते हो और आप किसी के मुताज ठहरें कि वो उस खत को जो है आपके लिए पढ़कर सुनाए और आप उस खत पढ़ने वाले के मुताज हैं कि वो जिस तरह आपको बताएगा, जिस तरह आपको सिखाएगा, आप उसी तरीके से उसे जान पाएंगे। काश हम जो उनसे अपने महबूब के अल्फाज को जान पाते, काश हम अपने महबूब के अल्फाज को पहचान सकते, हम अपने महबूब की उन बातों को जो उन्होंने हमारे लिए सादर फरमाई हैं सीख सकते, ताकि अपने महबूब की उस लज्जत को, उस मोहब्बत को जान पाते और उसको सीख पाते और उसको समझ पाते। और यही वो वजह है कि जब हमने इब्रानी जुबान को जो उनसे है अपने लिए जो है वो नाअहल कर दिया, उसे अपने लिए जो उनसे नाचीज कर दिया, तो हम उस शख्स के मुताज ठहरे जिसने हमें तर्जमा करके दिया। इसी का मैं आपको आज हमने देखा पिछली किस्त के अंदर कि फजल के लिए ग्रेस और मर्सी जो अंग्रेजी में दो लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं, तो इब्रानी जुबान के अंदर खैन और जो सा खैसद जो है इब्रानी जुबान में अल्फाज होते हैं। खैन जो सा है वो ग्रेस फजल के लिए इस्तेमाल होता है और रहम के लिए जो इस्तेमाल इब्रानी जुबान में होता है वो मर्सी है। इसी को जब आप पढ़ते हैं, आप देखते हैं, वो कहते हैं 21वीं आयत में वो फरमाते हैं, एंड आई विल गिव दिस पीपल फेवर, जो इंग्लिश में फेवर इस्तेमाल हुआ है, ये इब्रानी जुबान का लफ्ज खैन है। खैन का मतलब ग्रेस है। मैं अपना फजल इन पर अंडेलूंगा, मैं अपनी वो बख्शिश इन पर अंडेलूंगा। इस बख्शिश को आपने देखा कि इंग्लिश में फेवर कर दिया गया और आपको समझ ही ना आने दी, आप मुताज ठहरे, आप जान ही ना पाए कि वो फजल जो खुदाए कदूस का अपने लोगों पर ठहरा, वो महबूब के अल्फाज जो उसने अपनी उम्मत के लिए, जो अपनी दुल्हन के लिए अदा किए, हम इस जुबान से नाबल्द होने के बाइस उस लज्जत को महसूस ही ना कर पाए। हमें बहुत जरूरी है कि गो हम इस इब्रानी जुबान से नाबल्द हैं, लेकिन कोशिश करें। आपने दुनियावी जुबानों के लिए तो कोशिश की, कोशिश करें इस रूह की जुबान के लिए भी आप संजीदा हो सकें, ताकि अपने महबूब की बातों को, उस लज्जत को महसूस कर सकें। हम ज़बूर 136 में आते हैं और उसकी 10 से 15वीं आयत का मुतालिया करते हैं। ज़बूर 136 उसकी 10वीं से 15वीं आयत तक कलाम खुदा बयान फरमाता है, उन्हीं का जिन्होंने मिस्र के पहलोठों को मारा कि उनकी शफकत अबदी है, और इस्राएल को उनमें से निकाल लाए कि उनकी शफकत अबदी है। ये जो शफकत उर्दू में इस्तेमाल होता है, मैं और आप मुताज ठहरे, क्योंकि मेरे और आपके लिए जो लफ्ज तर्जमा किया गया वो शफकत तर्जमा किया गया।
اس کو جب آپ عبرانی زبان میں دیکھتے ہیں اس لفظ کو تو یہ عبرانی زبان میں خیسد جون سا لفظ ہے اور جس کا ترجمہ فضل ہے، رحم ہے۔ ہم 12ویں آیت میں پڑھتے ہیں کبھی ہاتھ اور بلند بازو سے کہ ان کی شفقت ابدی ہے، انہی کا جنہوں نے بحر کلزم کو 2 حصے کر دیا کہ ان کی شفقت ابدی ہے، اور اسرائیل کو اس میں سے پار کیا کہ ان کی شفقت ابدی ہے، لیکن فرعون اور اس کے لشکر کو بحر کلزم میں ڈال دیا کہ ان کی شفقت ابدی ہے۔ اس کو آپ عبرانی زبان میں دیکھیں تو جہاں جہاں پہ میرے اور آپ کے لیے اردو میں شفقت کیا گیا، عبرانی زبان میں اس کا ترجمہ جو اس کا لفظ ہے وہ خیسد ہے، جو انگریزی زبان کا لفظ گریس اور مرسی ہے۔ ہم کلام خدا کے اندر دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل جو ہے وہ خدا قدوس کی فضل کے باعث، رحم کے باعث، شفقت کے باعث وہاں سے نکلتی ہے۔ وہ قوم جو خدا قدوس کی نافرمان ہے، وہ قوم جو غلامی میں ہے، سینکڑوں سال سے غلامی میں ہے، خدا قدوس اپنا فضل اس قوم پر کرتے ہیں۔ نہ صرف انہیں اپنے فضل سے نکالتے ہیں بلکہ اپنا فضل ان پر قائم فرماتے ہیں، وہ قائم رکھتے ہیں، اور اس فضل ہی کی بدولت وہ اس بیابان سے نکل پاتے ہیں اور وعدے کی زمین میں اسی فضل کے باعث وہ داخل کیے جاتے ہیں۔ خدا قدوس کا فضل، خدا قدوس کی بخشش، خدا قدوس کا رحم ازل سے ابد تک کا ہے، اور اسی کو آپ کلام خدا کے اندر دیکھتے ہیں۔ 136ویں آیت کے 136ویں زبور کی 16ویں آیت کو جب آپ دیکھتے ہیں تو کلام خدا آپ کو بتاتا ہے کہ بنی اسرائیل پر یہ فضل جو انہیں نکالنے کے لیے خدا قدوس صادر فرماتے ہیں، بیابان میں بھی فضل سے ہی وہ اس میں سے گزرتے ہیں۔ 16ویں آیت بیان فرماتی ہے انہی کا جو بیابان میں اپنے لوگوں کے رہنما ہوئے کہ ان کی شفقت ابدی ہے۔ یہاں پہ بھی جو شفقت لفظ استعمال ہوتا ہے وہ خیسد ہے، جس کا جو عبرانی زبان کا لفظ جس کا مطلب فضل، رحم ہے۔ یہ وہی فضل ہے، یہ وہی خدا ہے جو بیابان میں ان کے ساتھ رہے، یہ وہی چٹان ہے جو بیابان میں ان کے آگے آگے چلتی رہی، جنہوں نے اس نے بیابان میں سے نکالا، اور یہی وہ چٹان ہے جو مسیح ہے، اور جس کو کلام خدا پہلا کرنتھیوں 10ویں باب کی پہلی 4 آیات میں بیان کرتا ہے۔ ہم پہلا کرنتھیوں 10ویں باب کی پہلی 4 آیات کا مطالعہ کرتے ہیں کہ یہ کون سا خدا کا فضل تھا جس نے اس بنی اسرائیل کو بیابان میں سے جون سے ہے وعدے کی زمین پر لے کر وہ پہنچایا۔ ہم پہلا کرنتھیوں 10ویں باب کی پہلی 4 آیات کو دیکھتے ہیں۔ کلام خدا بیان فرماتا ہے، آئے بھائیو، میں تمہارا اس سے ناواقف رہنا نہیں چاہتا کہ ہمارے سب باپ دادا بادل کے نیچے تھے اور سب کے سب سمندر میں سے گزرے، اور سب ہی نے اس بادل اور سمندر میں موشے کا بپتسمہ لیا، اور سب نے ایک ہی روحانی خوراک کھائی، اور سب نے ایک ہی روحانی پانی پیا، کیونکہ وہ اس روحانی چٹان میں سے پانی پیتے تھے جو ان کے ساتھ ساتھ چلتی تھی، اور وہ چٹان مسیح تھے۔ کون کہتا ہے کہ فضل مسیح کے آسمان پر جانے کے بعد ہوا؟ آئے ناسمجھ قوم جان لے کہ نہ کسی رسول نے، نہ کسی شاگرد نے، نہ کسی نبی نے جو روح اور سچائی سے معمور ٹھہرا خدا کے کلام کو باطل کیا، کیونکہ ہر وہ شخص جو روح اور سچائی سے معمور ٹھہرتا ہے وہ خدا کی باتیں کہتا ہے۔ وہ شخص
جس سے خدا نے کلام ہی نہیں کیا، وہ خدا کی باتوں میں آمیزش کرتا ہے، کیونکہ وہ خدا کی طرف سے ہے ہی نہیں۔ وہ لوگ جو آپ کو یہ کہتے ہیں کہ یہ فضل کا دور اور پہلا شریعت کا دور ہے، آپ نے دیکھا کہ وہ فضل جو بنی اسرائیل کو بیابان میں سے لے کر گزرتے ہیں، بیابان ہی میں لکھی ہوئی شریعت دی جاتی ہے، یہ وہ فضل ہے، یہ وہ روحانی خوراک ہے، یہ وہ روحانی پانی ہے جو پالوس رسول بیان فرماتے ہیں۔ وہ چٹان، وہ مسیح ہے، خدا کا فضل ازل سے ابد تک ہے۔ ہم ایک اور حوالے میں آئیں گے، یرمایہ نبی کی کتاب 31واں باب اور اس کی 2 اور 3 آیت۔ کلام خدا ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ کلام خدا یرمایہ نبی کی کتاب 31واں باب 2 سے 3 آیت میں یوں بیان فرماتا ہے، یہوہ خداوند یوں فرماتے ہیں کہ اسرائیل میں سے جو لوگ تلوار سے بچے، جب وہ راحت کی تلاش میں گئے تو بیابان میں مقبول ٹھہرے۔ یہوہ خداوند قدیم سے مجھ پر ظاہر ہوئے اور کہا کہ میں نے تجھ سے ابدی محبت رکھی، اسی لیے میں نے اپنی شفقت تجھ پر بڑھائی ہے، میں نے اپنی شفقت تجھ پر بڑھائی ہے۔ یہ جو شفقت کا لفظ جو آپ کو اردو میں ترجمہ کر کے آپ کے محبوب کی بات آپ تک اردو میں ترجمہ کر کے پہنچائی گئی، یہ عبرانی زبان کا لفظ حسد ہے، جو فضل ہے خدا کا۔ خدا اپنا فضل فرماتے ہیں۔ کلام خدا میں آپ دیکھتے ہیں کہ خدا بنی اسرائیل کو نہ صرف ملک مصر سے نکالتے ہوئے اپنا فضل کرتے ہیں، بلکہ اس بیابان میں جو ہے وہ اپنا فضل ان پر انڈیلتے ہیں، اور وہ فضل جو انڈیلتے ہیں کون ہے؟ وہ مسیح ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں موشے پر خدا اپنا فضل جو ان سے ہے وہ کرتے ہیں۔ ہم خروج کی کتاب 33ویں باب میں چلیں گے اور اس کی 11 سے 13ویں آیت کا مطالعہ کریں گے۔ خروج کی کتاب 33واں باب اور اس کی 11 سے 13ویں آیت، کلام خدا ہمیں یوں سکھاتا ہے، اور جیسے کوئی شخص اپنے دوست سے بات کرتا ہے، ویسے ہی یہوہ خداوند روبرو ہو کر موشے سے باتیں کرتے تھے، اور موشے لشکرگاہ کو لوٹ آتے تھے، پر ان کے خادم یہوہ شائے جو نون کے بیٹے اور جوان آدمی تھے خیمہ سے باہر نہیں نکلتے تھے۔ ہم کلام خدا کے اندر سے پڑھ رہے ہیں خروج کی کتاب 33واں باب اور اس کی 11 سے 13ویں آیت۔ کلام خدا کے اندر ہمیں 12ویں آیت میں پتہ چلتا ہے، اور موشے نے یہوہ خداوند سے کہا، دیکھیں آپ مجھ سے کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو لے چلیں، پر مجھے یہ نہیں بتایا کہ آپ کس کو میرے پاس بھیجیں گے، حالانکہ آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ میں آپ کو بنام جانتا ہوں اور آپ پر میرے کرم کی نظر ہے۔ پس اگر مجھ پر آپ کے کرم کی نظر ہے تو مجھ کو اپنی راہ بتائیں جس سے میں آپ کو پہچان لوں، تاکہ مجھ پر آپ کے کرم کی نظر رہے، اور یہ خیال رکھیں کہ یہ قوم آپ ہی کی امت ہے۔ اب یہاں پہ جو کرم لفظ آپ کو دیا گیا، یہ عبرانی زبان کا لفظ خین ہے، اور یہ فضل کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ جان بوجھ کر جون سا ہے، جان بوجھ کر جب آپ محتاج ہیں، جب آپ محتاج ٹھہرتے ہیں، جب آپ اردو کے ترجمے کو محتاج ہیں کہ آپ کے محبوب کی بات آپ تک ترجمہ کر کے پہنچائی جائے، تو آپ محبوب کی وہ دل پذیر باتیں، آپ محبوب کی
وہ باتیں جو انہوں نے آپ سے فرمائی ہیں اپنے نبیوں کے ذریعے سے، اسے سیکھ ہی نہیں پاتے، سمجھ ہی نہیں پاتے۔ کلام خدا یہاں پہ جو کرم ہے، انگلش میں اس کو آپ پڑھتے ہیں تو گریس لفظ آتا ہے، اور یہ عبرانی زبان کا لفظ خین جون سے استعمال ہوتا ہے۔ ہم 17ویں آیت کے اندر دیکھتے ہیں، خروج 33ویں باب کی 17ویں آیت، کلام خدا بیان فرماتا ہے، یہوہ خدا نے موشے سے کہا، میں یہ کام بھی جس کا آپ نے ذکر کیا ہے کروں گا، کیونکہ آپ پر میرے کرم کی نظر ہے اور میں آپ کو بنام پہچانتا ہوں۔ ہم اس کو اگر انگلش میں دیکھیں تو کلام خدا بیان فرماتا ہے، And Yahweh said unto Moshe, For thou hast found grace in my sight, and I know thee by name. آپ خود اپنی محتاجی کا اندازہ کر لیں۔ جب میں محتاج ہوں تو جیسا مجھے دیا جائے گا میں اسی پر صبر و شکر کروں گا۔ خدا کا کلام مجھے اور آپ کو دیا گیا ہے تاکہ ہم اس کو سیکھ پائیں، سمجھ پائیں اور اس کو اپنے بدنوں سے خدا کا جلال ظاہر کریں۔ آپ نے اپنی عمر اپنی زبانوں کو صرف کرنے کے لیے لگائی، آپ نے ایک لمحے کے لیے بھی، آپ کے کلام سنانے والے نے ایک لمحے کے لیے بھی، آپ کے پادری، آپ کے بشپ، آپ کے فادر نے جان بوجھ کر ایک لمحے کے لیے بھی آپ کو یہ نہیں سکھایا، نہیں بتایا کہ آپ محتاجی کی زندگی بسر کر رہے ہیں، اور محتاجی کی زندگی بسر کرنے والا کبھی بھی بادشاہ کا وارث نہیں ٹھہرتا، بادشاہی میں داخل نہیں ہوتا۔ مجھے اور آپ کو سیکھنا ہوگا کہ ہمیں کلام خدا کو، اپنے محبوب کی باتوں کو افضل جاننا ہوگا۔ ہم دیکھتے ہیں کلام خدا کے اندر کہ خدا کا فضل بنی اسرائیل کے ساتھ ہے۔ بنی اسرائیل اس خدا کے فضل کے باعث غیر اقوام کو روندتی چلی جاتی ہیں، خدا کا فضل ان پر ٹھہرا رہتا ہے۔ ہم زبور 136 میں آئیں گے اور اس کی 17ویں آیت کو دیکھتے ہیں۔ زبور 136 باب کی 17 سے 21ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں۔ انہی کا جنہوں نے بڑے بڑے بادشاہوں کو مارا کہ ان کی شفقت ابدی ہے، اور نامور بادشاہوں کو قتل کیا کہ ان کی شفقت ابدی ہے، اموریوں کے بادشاہ سحون کو کہ ان کی شفقت ابدی ہے، اور بسن کے بادشاہ اوج کو کہ ان کی شفقت ابدی ہے، اور ان کی زمین میراث کر دی کہ ان کی شفقت ابدی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں 24ویں آیت میں، اور ہمارے مخالفوں سے ہم کو چھڑایا کہ ان کی شفقت ابدی ہے۔ کلام خدا آپ کو بیان کرتا ہے کہ یہ جو شفقت لفظ جو استعمال ہو رہا ہے، جو رحم لفظ استعمال ہو رہا ہے، یہ عبرانی زبان کا لفظ خیسد ہے، جس کا مطلب خدا کا فضل، خدا کا رحم جو بنی اسرائیل پر ٹھہرتا ہے۔ یہ اس لیے ٹھہرتا ہے کیونکہ خدا جو ہیں ان کا فضل ازل سے ابد تک ہے۔ خدا ہی کے فضل سے داؤد نبی کو جو ان سا ہے ان سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ ہم دوسرا شیمیول میں آئیں گے، سیمیول کہا جاتا ہے، سیمیول لفظ نہیں شیمیول ہے۔ دوسرا شیمیول 7واں باب، دوسرا شیمیول 7واں باب
اور ہم جو آیات کا مطالعہ کریں گے، چوتھی آیت کو پہلے دیکھتے ہیں۔ کلام خدا میں یوں بیان کرتا ہے، اور اسی رات کو ایسا ہوا کہ یہوہ خداوند کا کلام ناتن کو پہنچا، کہ 8ویں آیت بیان کرتی ہے، سو اب آپ میرے بندہ داؤد سے کہیں کہ رب الفاظ فرماتے ہیں کہ میں نے تجھے بھیڑ سالہ سے، جہاں تو بھیڑ بکریوں کے پیچھے پیچھے پھرتا تھا، لیا تاکہ تو میری قوم اسرائیل کا پیشوا ہو۔ تو میری قوم اسرائیل کا پیشوا ہو۔ اب یہاں پہ آپ جو ان سے دوسرا شمویل 7واں باب 4 اور 8ویں آیت کو آپ نے دیکھا، ہم 12 سے 16 کو پڑھتے ہیں۔ کلام خدا بیان فرماتا ہے، اور جب تیرے دن پورے ہو جائیں گے اور آپ اپنے باپ دادا کے ساتھ سو جائیں گے، تو میں آپ کے بعد آپ کی نسل کو جو آپ کے سلب سے ہوگی کھڑا کر کے ان کی سلطنت کو قائم کروں گا، وہی میرے نام کا ایک گھر بنائیں گے، اور میں ان کی سلطنت کا تخت ہمیشہ کے لیے قائم کروں گا، اور میں ان کا باپ ہوں گا اور وہ میرے بیٹے ہوں گے۔ اگر وہ خطا کریں تو میں انہیں آدمیوں کی لاٹھی اور بنی آدمی کے تازیانوں سے تنبیہ کروں گا، پر میری رحمت ان سے جدا نہ ہوگی، جیسے میں نے اسے شاؤل سے جدا کیا، جیسے میں نے اسے شاؤل سے جدا کیا، جیسے میں نے آپ کے آگے سے دفع کیا، اور آپ کا گھر اور آپ کی سلطنت سدا بنی رہے گی، آپ کا تخت ہمیشہ کے لیے قائم کیا جائے گا۔ اب یہاں پہ جب آپ دیکھتے ہیں تو رحمت کے لیے جو لفظ اردو میں جو رحمت ٹرانسلیٹ ہوتا ہے، یہ خدا کا فضل جو ہے، پھر اس کے لیے خیست جو ان سے لفظ استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح آپ زبور کی کتاب 89واں زبور میں جائیں اور وہاں پہ آپ دیکھیں تو بے شمار جو ان سے داؤد کو یہ الفاظ استعمال کیے گئے کہ ان پر ان کا فضل ٹھہرے گا۔ ہم ایک اور حوالے میں آئیں گے، یہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ جب داؤد نبی جون سے وہ گناہ کرتے ہیں تو گناہ کے نتیجے میں داؤد نبی جون سے ہیں خدا کے قہر کے مرتکب جون سے وہ ٹھہرتے ہیں، لیکن خدائے قدوس اپنا فضل جون سا ہے وہ ان پر قائم رکھتے ہیں۔ ہم جون سا ہے زبور کی کتاب 25ویں زبور اور اس کی 6 7ویں آیت کو دیکھیں گے۔ زبور 25 اور اس کی ہم دیکھیں گے 6 اور 7ویں آیت۔ کلام خدا کے اندر میں یوں سیکھنے کو ملتا ہے، اے یہوہ خداوند اپنی رحمتوں اور شفقتوں کو یاد فرمائیں کیونکہ وہ ازل سے ہیں۔ اے یہوہ خداوند اپنی رحمتوں اور شفقتوں کو یاد فرمائیں کیونکہ وہ ازل سے ہیں۔ میری جوانی کی خطاؤں اور میرے گناہوں کو یاد نہ کریں۔ اے یہوہ خداوند اپنی نیکی کی خاطر اپنی شفقت کے مطابق مجھے یاد فرمائیں۔ اب یہاں پہ جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ لفظ جو ان سے جو رحمتیں ہیں، جو شفقتیں ہیں، خیسد جو ہے لفظ استعمال ہوتا ہے۔ کلام خدا آپ کو بیان فرماتا ہے کہ خدا کا فضل، خدا کی رحمت ازل سے ہے، کیونکہ یہ ان کا خاصہ ہے۔ یہ فضل جو ان سے ہے یہ خدا کا مسایہ کے آسمان پر جانے کے بعد نہیں ہے۔ کلام خدا تو بار بار آپ کو اسے بیان کرتا ہے۔ اسی طرح زبور 86 اور اس کی 5ویں آیت یوں بیان کرتی ہے۔ زبور کی کتاب 86واں زبور اور اس کی 5ویں آیت کلام خدا میں یوں سیکھنے کو دیتا ہے۔ کلام خدا بیان فرماتا ہے، اس لیے آپ یا رب
نیک اور معاف کرنے کو تیار ہیں اور اپنے سب دعا کرنے والوں پر شفقت میں غنی ہے۔ آپ کلام خدا کے اندر سے پھر سے یہ جو لفظ مرسی استعمال ہوا ہے، شفقت استعمال ہوا ہے، یہ بیان کرتا ہے کہ یہ عبرانی زبان کا لفظ خیسد ہے جو کہ فضل کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ کلام خدا کے اندر ہم بے شمار حوالوں کو دیکھ رہے ہیں، ہم سیکھ رہے ہیں کہ خدا قدوس کا جو فضل ہے وہ ازل سے ہے، کیونکہ یہ خدا قدوس کا خاصہ ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہودا کا قبیلہ جب بابل کی سیری میں جاتا ہے تو یہ خدا قدوس کا فضل ہے جو انہیں اس سیری سے نکال باہر کرتا ہے۔ یہ خدا قدوس کا وہ فضل ہے جس کی بدولت یہودا کا ایک بقیہ واپس آ کر خدا قدوس کی ہیکل کو دوبارہ سے تعمیر کرتا ہے۔ آپ اسے عزرا نبی کی کتاب 9ویں باب کی 7 سے 9 آیت میں دیکھ سکتے ہیں۔ ہم دیکھیں گے کہ میرا اور آپ کا یہ دلہن کا ملاپ جو ہے خدا قدوس سے، دلہے سے، محض خدا قدوس کے فضل ہی کی بدولت ممکن ہے۔ اور ہم اس کو ہوشیہ نبی کی کتاب 2 باب کی 19ویں اور 20ویں آیت میں دیکھتے ہیں۔ ہوشیہ نبی کی کتاب عمومی طور پر ہوشیہ کہا جاتا ہے، ہر نام کو بگاڑ دیا گیا۔ ہوشیہ نبی کی کتاب 2 باب اور اس کی 19ویں اور 20ویں آیت، کلام خدا بیان فرماتا ہے، اور تجھے اپنی ابدی نامزد کروں گا، ہاں تجھے صداقت اور عدالت اور شفقت اور رحمت سے اپنی نامزد کروں گا، میں تجھے وفاداری سے اپنی نامزد بناؤں گا، تو یہوہ خداوند کو پہچانے گی۔ یہ ہے وہ پیشن گوئی، یہ ہے وہ خدا قدوس کا فضل، خدا قدوس کا رحم، جو اپنی دلہن کے لیے بیان فرما رہے ہیں کہ میں اپنی شفقت، اپنا فضل، اپنا رحم تجھ پر کروں گا، تو میری دلہن محض میرے فضل ہی کی بدولت ٹھہر پائے گی۔ ہم کلام خدا کے اندر سے دیکھتے ہیں کہ داؤد نبی، جن کو کہا گیا کہ آپ کا تخت ابد تک رہے گا اور اسی تخت کو خدا قدوس اپنے فضل سے قائم و دائم رکھیں گے، اور اسی تخت میں سے مسیح، اسی نسل میں سے مسیح کو خدا قدوس جسم کی صورت اختیار کر کے ہمارے درمیان رہنے کے لیے بھیجتے ہیں، آتے ہیں۔ زکریا نبی کی کتاب 12واں باب 9ویں اور 10ویں آیت۔ زکریا نبی کی کتاب زکریا کہا جاتا ہے، زکریا نہیں زکریا ہے۔ عبرانی زبان میں ہر لفظ کا مطلب ہے۔ زکریا نبی کی کتاب اور ہم دیکھیں گے
दूसरा बाब 9वीं से 10वीं आयत। कलाम खुदा के अंदर हमें यूं सीखने को मिलता है, क्योंकि देख मैं उन पर अपना हाथ हिलाऊंगा और वो अपने गुलामों के लिए लूट होंगे। तब तुम जानोगे कि रब्बुल फ़ाज ने मुझे भेजा है। आए दुख्तरे सहून तू गा और खुशी कर, क्योंकि देख मैं आकर तेरे अंदर सुकूनत करूंगा। ये हवा खुदावंद फरमाते हैं। कलाम खुदा में जब हम इसे इंग्लिश में देखते हैं तो कलाम खुदा हमें बयान फरमाता है। अंग्रेजी में इसको आप पढ़ें तो लिखा है ज़करिया 12:9-10 verse, and it shall come to pass in that day that I will seek to destroy all the nations that come against Jerusalem, and I will pour upon the house of David and upon the inhabitants of Jerusalem the spirit of grace। ये spirit of grace जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, अपनी रूह, ये खैन इब्रानी ज़बान का लफ्ज है। And of supplication, and they shall look upon me whom they have pierced, and they shall mourn for him as one mourned for his only son, and shall be in bitterness for him as one that is in the bitterness for his firstborn। कलाम खुदा के अंदर हम देखते हैं, कलाम खुदा हमें बार बार सिखाता है कि मेरा और आपका खुदा फजल का खुदा है। मेरा और आपका खुदा रहमत करता है। हमने उर्दू में जो है ज़करिया 2 बाब पढ़ लिया था, ये ज़करिया 12वां बाब है। 12वां बाब उसकी 9वीं 10वीं आयत। ये जो रूह है, मुनाजात की रूह, ये जो उनसे खुदाए कदूस, ये फजल, यहाँ पे हमें मुनाजात की रूह कहा गया है। ये बेसिकली स्पिरिट ऑफ ग्रेस है, जिसका तर्जमा जो उनसे है फजल और मुनाजात की रूह फरमाया गया है। ज़करिया 12वां बाब 9वीं 10वीं आयत के अंदर कलाम खुदा हमें बार बार सिखाता है कि हम खुदा कदूस के उस फजल की जो उनकी खासा है, जो उनकी खासियत है, जो करैक्टर है, जो अज़ल से है, जो ताअबद तक है, हम उससे मुनव्वर ठहरते हैं। आप और मुझे ये सीखने की ज़रूरत है कि जब कोई शख्स आपको ये बताना चाहे कि आप जौन सा है खुदाए कदूस के फजल के दौर में रह रहे हैं, तो आप उससे ये बता सकें मुख्तलिफ हवालों से कि खुदाए कदूस का फजल उनका खासा है, उनका करैक्टर है, उनकी आइडेंटिटी है, जो अज़ल से अबद तक है, जो बाग़ अदन से बादशाहत तक है। ये फजल का दौर आज से नहीं, अज़ल से है। आप ये बता सकें कि ये फजल का दौर मसाया के कफ़ारे से शुरू नहीं हुआ, ये उनका वो फजल है जो उनका खासा ठहरा। कलाम खुदा के अंदर हम सीखते हैं कि खुदाए कदूस का फजल पुराना अहदनामा पैदाइश से लेकर मलाखी नबी तक बयान फरमाता है, और ये मुकाशवा तक इसका जिक्र हमें कलाम खुदा से मिलता है। कलाम खुदा हमें ये सिखाता है कि खुदा कदूस का फजल ये सिर्फ उन लोगों पर नहीं हुआ जिन्होंने कुफारे को कबूल किया। खुदा कदूस का फजल, खुदा कदूस की वो बख्शिश, वो रहमत
جو انہوں نے اپنے ان بندوں پر کی جو اس کے حقدار نہ تھے۔ بخشش آپ کا حق نہیں، خدا کا فضل ہے، وہ بخشش جس کے میں اور آپ حقدار نہ تھے، پر خدا قدوس نے ہم پر اپنا فضل جو ان کا خاصہ ہے ازل سے ابد تک ٹھہرایا۔ اور یہ صرف خدا قدوس نے اپنا فضل اسی پر نہیں ٹھہرایا جس نے ان کے احکامات کو قبول کر لیا، کیونکہ اگر یہ احکامات قبول کرنے کے وسیلے سے خدا قدوس کا فضل ٹھہرتا تو ایک بھی بشر ایسا نہیں تھا جس نے گناہ نہ کیا ہوتا۔ بنی اسرائیل وعدے کی زمین میں داخل ہونے کو ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں ایک راہب عورت ہے، پروسٹیٹیوٹ کہہ کر اسے پکارا گیا ہے، بدکردار عورت کہہ کر پکارا گیا ہے۔ خدا قدوس کا فضل اس پر اور اس کے خاندان پر ٹھہرتا ہے۔ خدا قدوس کا فضل، خدا قدوس کا یہ خاصہ ہے جو ازل سے تا ابد ہے، اور یہ وہ بخشش ہے جو آپ کا حق نہیں بلکہ یہ وہ انمیرٹڈ فیور ہے جو خدا قدوس اپنی دلہن کے لیے، کہ میری دلہن میرے ساتھ جب میں آؤں اس بادشاہت کی وارث ٹھہر سکے، انڈیلتے ہیں۔ میں اس خدا کو نہیں مانتا جس کا فضل کفارے کے بعد ہوا، میں اس خدا پر یقین رکھتا ہوں جن کا فضل ان کا خاصہ ہے، جن کا فضل باغ عدن سے شروع ہوتا ہے، جن کا فضل آج بھی موجود ہے، اور جن کا فضل تا ابد تک رہے گا۔ میرا خدا فضل کا خدا ہے، میرا خدا شریعت کا خدا ہے۔ خدا قدوس مجھے اور آپ کو ایسے خدا کو قبول کرنے کی توفیق دے تاکہ ان کا فضل ہم پر ٹھہر سکے اور ہم اس دلہن کی مانند ان کے ساتھ اس بادشاہت میں داخل ہو پائیں۔ آمین۔